نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله المثل الأعلى صدق الله مولانا العظيم جگر گوشہ حضور قدوۃ الاولیاء حضرت صاحبزادہ پیر سید عبد القادر جمال الدین صاحب دامت برکاتکم جملہ غلامان و وابستگان در غوث الثقلین اور خوشہ چینان دسترخوان سید السادات سیدی و سندی و مرشدی و مولائی و قبلات الباطنی و قرۃ عینایا و راحت قلبی و فرحت روحی و نور و سری و سرور و باطنی حضور سیدی طاہر علاء الدین الگیلانی البغدادی رضی اللہ تعالی عنہ. خواتین و حضرات اور عزیزان گرامی قدر، الحمدللہ تعالی ہم آج دو عرس منا رہے ہیں. بڑی شان والے باپ کا عرس اور بڑی شان والے بیٹے کا عرس، سرکار غوث العظم غوث الثقلین ملحق الاصاغر بالاکابر سلاب الاحوال قطب الدوائر شیخ الکل شیخ الجن والانس سلطان الاولیاء اور برہان المصطفیٰ حضور سیدنا ابو محمد محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا عرس اور ان کے شہزادے اور ان کے مظہر اتم اور ان کے فیض کے امین و قسیم اور ان کے نمونہ کامل اور ان کے عظیم سفیر قطب عالم سرتاج ولایت منہاج العابدین مقدام العارفین سید السادات شیخ المشائخ قدوۃ الاولیاء حضور سیدنا طاہر علاء الدین کا عرس. حضور غوث پاک کا ذکر ہے اور حضور قدوۃ الاولیاء کی بارگاہ ہے اور شہزادہ قدوۃ الاولیاء حضرت سید عبد القادر جمال الدین کی صدارت ہے اور جمال الدین کی صدارت پر جمال ہے. ہزارہا عاشقوں کا، غلاموں کا، غوث پاک کے بھکاریوں کا، سائلوں کا مجمع ہے، حاضری ہے اور حضور کا در کھلا ہے. اور میں آپ سب بھکاریوں میں سب سے ماڑا
سب سے ناقص، سب سے ناکار اور سب سے نکرما بھکاری، دور کسی قطار کے کونے پر ایک کترا مندرا میں بھی سہی، تیرے کتیاں دے گل سنگل وہدرا، تیرے شیراں دے گل سنگل وہدرا، ایک کترا مندرا ایک کتے نو ڈنڈڑا میں بھی سہی۔ ہم تو اس حال میں شریک ہیں، ہم تو اس حال میں شریک ہیں، تیرے عربی شامی ترکی سیر، یا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تیرے عربی شامی ترکی سیر، تیرے باغ تیرے باغ تیرے باغ بہار دیکھ ادنا جب کنڈڑا میں بھی سہی۔ اس عاجزی کے ساتھ اس بارگاہ میں آج حاضر ہیں۔ موضوع جو میرے ذہن میں اللہ تعالیٰ نے ڈالا ہے، ابھی میں نے قرآن مجید منگوایا اور اس کی ایک آیت کریمہ نکالی اور اس کے دو تین لفظ پڑے ہیں، میں نے کہا آج اس موضوع پر بات کرتے ہیں۔ آج کا موضوع ہے شان سیدنا غوث العظم اور عظمت سلسلہ قادریہ۔ اللہ رب العزت نے فرمایا قرآن مجید میں، وللہ المثل الاعلی، اور اللہ کے لیے ہے مثل اعلی۔ مثل اعلی کا معنی بیان کرنا ہے، اور اللہ کے لیے ہے مثل اعلی، اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اور اللہ ہی کی سب سے بڑی شان ہے۔ المثل الاعلی کا مطلب ہے سب سے بڑی شان اللہ کی ہے، کہیے سب سے بڑی شان اللہ کی ہے، اور فرمایا اور اللہ ہی کی شان سب سے بڑی ہے، یہ ترجمہ ہے اس آیت کریمہ کا۔ اب وہ اللہ کی سب سے بڑی شان کیا ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ یہ بات ذہن نشین کر لیں کہ نبوت الوہیت کی دلیل ہوتی ہے، نبوت الوہیت کی دلیل ہوتی ہے۔ الوہیت کسی نے نہیں دیکھی، نبوت سب نے دیکھی ہے۔ نبوت الوہیت کی دلیل ہوتی ہے، اسی طرح ولایت نبوت کی دلیل ہوتی ہے۔ جیسے نبوت الوہیت کی دلیل ہوتی ہے، ویسے ہی امت میں ولایت نبوت کی دلیل ہوتی ہے۔ اور اگلی بات یاد رکھ لیں، نبی اللہ کی شان ہوتا ہے، نبی اللہ کی نبوت اس کی الوہیت کی دلیل ہوتی ہے، اور نبی خود اللہ کی شان ہوتا ہے۔ اسی طرح ولایت نبی کی امت میں ولایت نبوت کی دلیل ہوتی ہے، اور ولی اپنے نبی کی شان ہوتا ہے، جیسا نبی ہو ویسا ولی ہوتا ہے۔ ایک لاکھ چوبیس ہزار انبیاء آئے، ایک لاکھ چوبیس ہزار انبیاء آئے، آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک، ہر نبی کو بڑے بڑے ولی ملے، آصف بن برخیہ جیسے بھی ملے جو آنکھ جھپکنے سے پہلے سینکڑوں میلوں کی مسافت پہ بلقیس کا تخت حاضر کرتے تھے۔ ایک لاکھ چوبیس ہزار کو بڑے نبی ملے، مگر کسی نبی کو اور سب نبیوں کو ملا کر بھی ان کے ولیوں میں غوث العظم کسی کو نہیں ملا۔ ایک لاکھ چوبیس ہزار نبی آئے، مگر کسی نبی کو غوث العظم نہیں ملا۔
اس لیے کہ کوئی نبی محمد مصطفیٰ نہیں ہوا. جو نبی کی شان ہوتی ہے اس ولی اس شان کی برہان ہوتا ہے, ولی اس شان کا آئینہ دار ہوتا ہے, ولی نبی کی شان کا آئینہ ہوتا ہے, عکس ہوتا ہے, جھلک ہوتا ہے, مظہر ہوتا ہے. لہذا جس طرح نبی کا مرتبہ ہوگا اس کی امت میں ولایت بھی اس کے مرتبے کا عکس ہوگی, اس کے نمائندے ہوں گے. چونکہ نبوت حضور سیدنا غوث نبوت سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اپنے نقطۂ کمال پر جا پہنچی, اور نبوت کا کمال نقطۂ وجود محمدی سے آگے حرکت نہیں کر سکتا. نبوت کا ارتقاء مقام محمدی سے آگے ایک قدم بڑھ نہیں سکتا. اسی طرح نبوت محمدی میں ولایت کا ارتقاء اور ولایت کا کمال نقطۂ وجود غوث العظم سے آگے نہیں بڑھ سکتا. حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سلطان الاولیاء بنا دیا, جیسے آقا علیہ السلام خود سلطان الانبیاء ہوئے. اب چونکہ میں نے عرض کیا نبی اللہ کی شان ہوتا ہے اور ولی نبی کی شان ہوتا ہے, یہ مقام ہر نبی کو حاصل ہوتا ہے. آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک ہر نبی اللہ کی شان ہے. تو حضور علیہ السلام کا مقام پھر کیا ہوا؟ ہر نبی اللہ کی شان ہے اور مصطفیٰ اللہ کی سب سے بڑی شان ہے. اللہ کی سب سے بڑی شان کا نام مصطفیٰ ہے. تو اب فرمایا وللہ المثل الاعلی, کہ اللہ کی شان سب سے بڑی ہے. یہ تھا ترجمہ. اس ترجمے کی مراد یہ ہوا کہ خدا کا مصطفیٰ سب سے بڑا ہے. اللہ کی شان سب سے بڑی ہے, مطلب یہ ہے کہ خدا کے مصطفیٰ جیسا کائنات میں کوئی نہیں ہے. تو حضور کی ذات اللہ کی سب سے بڑی شان کا عنوان محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کی سب سے بڑی شان کا عنوان محمد ہیں, اللہ کی رحمت کا عنوان محمد ہیں, اللہ کے ذکر کا عنوان محمد ہیں, اللہ کی اطاعت کا عنوان محمد ہیں, اللہ کی محبت کا عنوان محمد ہیں, اسی طرح اللہ کی قدرت کا عنوان محمد ہیں, اللہ کی عظمت کا عنوان محمد ہیں, اور اللہ کی شان کا عنوان محمد ہے. اور حضور کی شان اللہ پاک نے فرمایا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, کہ اللہ کے ذکر سے دلوں کو اطمینان پہنچتا ہے. اللہ کے ذکر سے دلوں کو, تو اللہ کے ذکر سے دلوں کو اطمینان ہوتا ہے. امام سمرقندی روایت کرتے ہیں اور قاضی ایاز رحمۃ اللہ علیہ اس کو نقل کرتے ہیں, فرماتے ہیں پوچھا گیا کہ اللہ کا ذکر, اور تابعی سے حضرت عبداللہ ابن عباس سے مروی, پوچھا گیا کہ اللہ کا ذکر دلوں کے اطمینان کا باعث بنتا ہے, تو وہ اللہ کا ذکر کیا ہے؟ فرمایا اللہ کا ذکر محمد مصطفیٰ ہے. حضور اللہ کا ذکر ہیں, حضور علیہ السلام اللہ کا ذکر ہیں. لوگ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب کی مراد سمجھ لو. اللہ فرما رہا ہے لوگوں دلوں کا اطمینان چاہتے ہو تو میرے مصطفیٰ کے ہو جاؤ, کہ میرا ذکر محمد ہے اور محمد میں سب دلوں کا چین ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اللہ نے فرمایا اہدنا الصراط المستقیم, سیدھی راہ مانگو مجھ سے. کیا؟ مجھ سے سیدھی راہ مانگو. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو صحابہ کرام میں سب سے بڑے مفسر قرآن ہے, ترجمان القرآن ہے, حبر حاضح الامہ ہے, اس امت کے سب سے بڑے عالم قرآن کے ترجمان عبداللہ ابن عباس,
امام المفسرین ہیں صحابہ میں. وہ عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں پوچھا گیا حضور اہدن الصراط المستقیم، اے باری تعالیٰ میں سیدھی راہ دکھا، صراط مستقیم سیدھی راہ یہ ہے کیا؟ انہوں نے فرمایا محمد مصطفیٰ کا نام ہے. صراط مستقیم حضور کا نام ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تفسیر کی بات ہے نا، سند کے ساتھ کر رہا ہوں. عبداللہ ابن عباس، میری کی ہوئی تفسیر نہیں ہے. اگر نہ معلوم ہو لوگوں کو تو ان کے علم کا نقص ہے، تفسیر تو 1400 سال پہلے کی گئی تھی، عبداللہ ابن عباس نے کی کہ صراط مستقیم محمد مصطفیٰ ہے. اور اس کو روایت کیا عظیم تابعی حضرت ابو العالیہ نے، حضرت ابو العالیہ نے روایت کیا. اور جب انہوں نے حضرت عبداللہ ابن عباس سے روایت کیا کہ صراط مستقیم محمد مصطفیٰ ہیں، یہ قول عظیم تابعی امام حسن بصری تک پہنچا. امام حسن بصری تک پہنچا کہ حضرت ابو العالیہ نے حضرت عبداللہ ابن عباس کے حوالے سے یہ مانا کیا ہے کہ صراط مستقیم محمد مصطفیٰ ہیں. امام حسن بصری تڑپ اٹھے، کہنے لگے خدا کی قسم درست مانا کیا ہے. تو امام حسن بصری نے بھی روایت کیا کہ صراط مستقیم محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اس تفسیر کو روایت کیا امام ابن جریر طبری نے، اس کو روایت کیا امام ابن جریر طبری نے اور امام حاکم نے المستدرک میں، اتنی سند کے ساتھ. اس لیے میں نے عرض کیا، اس لیے میں نے کہا کہ سب عنوان محمد ہیں، صراط مستقیم محمد ہیں. کیا بولیے؟ ذکر اللہ محمد ہیں. اللہ نے فرمایا واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور ٹکڑے ٹکڑے نہ بنو. صحابہ سے عبداللہ ابن عباس سے پوچھا حضور حبل اللہ اللہ کی رسی جس کو تھامنا ہے وہ کیا ہے؟ فرمایا محمد مصطفیٰ. حبل اللہ محمد ہیں، حبل اللہ محمد ہیں، ارے ذکر اللہ محمد ہیں، صراط اللہ محمد ہیں، نور اللہ محمد ہیں، اطاعت اللہ محمد ہیں، محبت اللہ محمد ہیں، معرفت اللہ محمد ہیں، اور خدا کی قسم وجہ اللہ محمد ہیں، وجہ اللہ محمد ہیں، رب کا مکھڑا محمد ہیں، رب کا مکھڑا محمد ہیں. بس ایک رب محمد نہیں، باقی سب کچھ محمد ہیں. ہائے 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 ہائے، ایک رب کو محمد نہ کہو اور محمد کو رب نہ کہو، ایک چیز چھوڑ دو باقی سب کچھ محمد ہے. بس ایک خانہ چھوڑ دو الوہیت والا، رب کو محمد نہ کہو، محمد کو رب نہ کہو، باقی سب کچھ محمد ہیں. دین محمد ہے، ارے قرآن محمد ہے، ایمان محمد ہے، اسلام محمد ہے، ارے خدا کی قسم کعبہ محمد ہے. تو آپ پوچھیں تو یہ باقی سب کچھ کیا ہے؟ یہ سب کچھ باقی محمد کی خیرات ہے، محمد کی خیرات ہے. جس گھر کی طرف ہاتھ کر کے کہہ دیا کعبہ ہے، وہی کعبہ ہو گیا، جس سمت اشارہ کر دیا وہ قبلہ ہو گیا، جس کتاب کو قرآن کہہ دیا وہ قرآن ہو گیا. کس نے دیکھا قرآن کو اترتا؟ کس نے دیکھا جبرائیل کو پڑھتے؟ کس نے دیکھا وحی کا نزول؟ ارے کتاب تھی، مصطفیٰ نے کہا قرآن ہے، کہا قرآن ہے. ایک کالے غلاف والا گھر تھا، مصطفیٰ نے کہا کعبہ ہے، آقا کعبہ ہے. ادھر اشارہ کیا، کہا مصطفیٰ نے قبلہ ہے، آقا یہی قبلہ ہے. اور کسی نے نہیں دیکھا تھا، اس نے کہا بل دیکھے کہہ لو خدا ہے، سب نے کہا خدا ہے. اور 1400 سال گزر گئے، دیکھا کسی نے نہیں، ہر کوئی مانتا چلا رہا ہے خدا ہے. کس کے کہے؟ محمد کے کہے صلی اللہ علیہ وسلم. بس یہ عقیدہ ہو تو ایمان ہے، یہ عقیدہ ہو ایمان ہے، یہ عقیدہ نہ ہو تو باقی سب ملائیت ہے، بقایا سب ملائیت ہے.
حضور فرماتے تھے ملا لوگ ایسا بولتا ہے، ہمیشہ کہتے تھے ملا لوگ ایسا بول. مجھے فرماتے طاہر ملا لوگ کی پرواہ مت کرو کیا بولتا ہے، مت کرو، ملا نہیں کئی کار دے شیوے نہ جانن یار دے. بس سمجھ لو کہ سب کچھ محمد ہے، اللہ کے سوا، باقی سب ہمیں محمد کی خیرات ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ہم نے تو کچھ کسی چیز کو دیکھا ہی نہیں، اس نے تو خود ہی فیصلہ کر دیا یؤمنون بالغیب، مجھے بھی ماننا ہے تو بن دیکھے مانو. جب اس نے اپنا آپ ہی نہیں دکھایا اور اپنا آپ ہی نہیں سمجھایا اور اپنا آپ ہی نہیں سجھایا، اپنے دکھائے سجھائے سمجھائے بغیر کہا مان لو، کس کے کہے؟ محمد کے کہے صلی اللہ علیہ وسلم. کیوں؟ محمد اللہ کی شان ہے صلی اللہ علیہ وسلم. عقیدہ درست کر لو، محمد اللہ کی شان ہے، سب سے بڑی شان. یہاں تک سمجھ گئے؟ اب آگے چلیں. ہر نبی اللہ کی شان اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی سب سے بڑی شان. اسی طرح حضور کی امت میں ہر ولی محمد کی شان صلی اللہ علیہ وسلم، ہر ولی مصطفیٰ کی شان اور غوث العظم حضور کی سب سے بڑی شان. جس نے خدا کو دیکھنا، خدا کی شان دیکھنی ہو، مصطفیٰ کو دیکھے. جس نے مصطفیٰ کی امت میں مصطفیٰ کی شان کو دیکھنی ہو، وہ سرکار بغداد کو دیکھے، غوث العظم کو دیکھے. حضور غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ امت میں حضور کی سب سے بڑی شان کا نام. آپ پوچھیں غوث العظم کون ہے، غوث العظم کون ہے، تو مجھ سے جواب سن لو. سرکار مصطفیٰ کی امت میں حضور کی سب سے بڑی شان کا نام غوث العظم ہے. ولایت میں، کائنات نبوت میں، کائنات نبوت میں حضور اللہ کی شان، اور کائنات ولایت میں غوث العظم حضور کی شان، حضور کی شان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ تو ایک بنیادی مضمون ہے جس کو ذہن میں رکھنا چاہیے. یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے عالم ارواح میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت کا کائنات ولایت میں مظہر اتم حضور غوث العظم کو بنایا رضی اللہ تعالی. عالم ارواح میں سب انبیاء کی نبوتوں کو جمع کیا، سب انبیاء کی روحوں کو جمع کیا، روحوں کو، اور ان سے میثاک لیا. اذا اخذ اللہ میثاق النبیین لما آتیتکم من کتاب و حکمت ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم لتؤمنن به ولتنصرنہ. حضور کے موضوع پر اللہ خطاب فرما رہا ہے. سامعین انبیاء کی روحیں ہیں، جلسہ ہے، جلسہ کیا؟ جلسہ ہے، اجتماع انبیاء کا ہے، انبیاء کی روحوں کا اجتماع ہے، اور خطیب کون ہے؟ اللہ تعالیٰ خطاب فرما رہا ہے، اللہ تعالیٰ خطاب فرما رہا ہے، اور خطاب میں مضمون کیا ہے؟ مضمون مصطفیٰ کا ہے. اذا اخذ اللہ میثاق النبیین لما آتیتکم من کتاب، یہ مضمون ہے، وحکمت ثم جاءکم رسول. اللہ نے سب سے ہاتھ کھڑے کروائے، وعدہ لیا، وعدہ. بھئی یہ طریقے ہوتے ہیں نا، سارے وعدے کے طریقے ہوتے ہیں، کبھی بیعت کر کے وعدہ کرتے ہیں، کبھی ہاتھ اٹھا کر لہرا کے وعدہ کرتے ہیں، کبھی اس طرح حلف نہیں ہاتھ اٹھاتے، یہ وعدے کے طریقے ہوتے ہیں. اب یہ اللہ جانے اس نے کس طرح حلف لیا تھا، کیا خبر کہ نبیوں کی روحوں سے ہاتھ ہی اٹھوا دیے ہوں، یہ تو کہیں لکھا نہیں ہے. اگر کوئی اس کو کہہ نہیں سکتا کہ اٹھوائے تھے، تو کوئی نفی بھی نہیں کر سکتا کہ نہیں اٹھوائے تھے. اس کو معلوم کیسے وعدہ لیا تھا، اس نے تو کہا میں نے وعدہ لیا، عہد لیا، اقرار لیا، کیسے لیا وہ جانتا ہے. کہ تم سب آؤ گے دنیا میں، تمہیں کتاب دوں گا، وحی دوں گا، کتاب دوں گا، نبوت دوں گا، حکمت دوں گا، تم سب کے بعد میرا محمد آئے گا صلی اللہ علیہ وسلم، وہ جو میری سب سے بڑی شان ہے.
اور فرمایا تمہیں حکم ہے کہ اس پر ایمان لاؤ گے اور اس کی مدد کرو گے. تو سب نے وعدہ کر لیا, سب نے. اب وہ تو تھے وعدہ کرنے والے, وہ تو تھے وعدہ کرنے والے. انبیاء کے علاوہ اور کسی کو بلایا نہیں تھا, تو گواہ کون ہوتا ان کے وعدے پر؟ ان کا باری تعالیٰ اور تو کسی کو بلایا نہیں, بلائے ہیں صرف انبیاء, اور سب انبیاء آج وعدہ کر رہے ہیں, ان سے میثاق ہو رہا ہے, ان سے میثاق عہد ہو رہا ہے. تو گواہ کون ہوگا ہمارے میثاق پر؟ فرمایا انا معکم من الشاہدین. قرآن کہتا گواہ میں ہوں, اللہ نے کہا گواہ میں ہوں. کیوں؟ کہ سب سے بڑی شان جو مصطفیٰ ہے, اپنی شان پہ خدا خود گواہ ہے. تو بنیادی نقطہ یہ سمجھا رہا ہوں کہ حضور کی نبوت کا معاملہ تو سب نبیوں کی گردن جھکا دی. حضور کی نبوت کا معاملہ آیا, سب نبیوں کی گردن. تو امام قسطلانی نے المواہب الدنیا میں بیان کیا, فرماتے ہیں کہ جب وہ عہد ہو رہا تھا تو اچانک ایک نور چمکا, سب انبیاء کے اوپر بادل کی طرح چھا گیا, سائبان کی طرح تن گیا. اس نور کی چمک آئی, انبیاء علیہ السلام نے پوچھا, روحوں نے پوچھا, باری تعالیٰ یہ نور کیا ہے؟ فرمایا جس کی نبوت کی وفاداری کا عہد کیا ہے اسی محمد مصطفیٰ کا نور ہے, تمہارے اوپر چمکایا ہے. تو گویا سب نے گردنیں, بولیے سب نے گردنیں, نبوت مصطفیٰ کی بات آئی نبیوں نے گردنیں جھکا دی. بلے پڑی ہے میری بات نہیں بلے پڑی؟ نبوت مصطفیٰ کی بات آئی سب نبیوں نے گردنیں جھکا دی, اور امت مصطفیٰ نے جب ولایت غوث العظم کی بات آئی سب ولیوں نے گردنیں جھکا دی. یہ میثاق ولایت تھا, ہاں گردنیں جھکا دی. حضور کے سوا نہ کسی اور نبی کے لیے نبیوں کی گردنیں جھکی, اور سرکار غوث اعظم کے سوا نہ کسی اور ولی کے لیے ولیوں کی گردنیں جھکی. ایک واقعہ کائنات نبوت میں ہوا, ایک واقعہ کائنات ولایت میں ہوا. اس لیے میں نے کہا کہ نبوت کی دنیا میں حضور اللہ کی سب سے بڑی شان, اور ولایت کی دنیا میں حضور غوث العظم آقا کی سب سے بڑی شان صلی اللہ علیہ وسلم. کوئی کہے یہ تم کیا لگائے رہتے ہو, میرا میرا کر دی میں, تے پکارو غوث العظم, پکارو شاہ جیلاں, کرو غوث العظم کا وظیفہ, یا غوث العظم دستگیر, یہ کیا لگے رہتے ہو, کیا کرتے ہو؟ ہم تو کچھ بھی نہیں کرتے, یہ غوث اعظم کا نام پکارتے ہیں, حضور کی شان کا ورد کرتے ہیں. غوث اعظم کا نام پکارتے ہیں, حضور کی شان کا ورد کرتے ہیں. اور جب ساری رات کوئی پوچھے یہ حضور کی زلفیں اور حضور کا مدینہ اور گلیاں رخسار, حضور کے جوڑے گنبد خضرا, ساری رات محمد محمد کرتے رہتے ہو, یہ کیا کرتے ہو؟ حضور کا نام پکارتے ہیں بابا, خدا کی شان کا ورد کرتے ہیں. جب حضور کا پکارتے ہیں تو خدا کی شان کا ورد کرتے ہیں, جو غوث پاک کا وظیفہ کرتے ہیں تو حضور کی شان کا ورد کرتے ہیں. یہ ہے اس کی اصل حقیقت. حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ رب العزت نے چونکہ حضور کی امت میں کائنات ولایت میں حضور کی سب سے بڑی شان بنایا, لہذا آپ کی ولایت کو ولایت عظمیٰ کیا, اور آپ کی غوثیت کو غوثیت عظمیٰ کیا, اور آپ کی قطبیت کو قطبیت کبریٰ کیا. اور اس کا اقرار اللہ پاک کا منشا تھا, قدمی حاضہی علی رقبت کل ولی اللہ کے کلمات کے ذریعے کروایا. یہ امر کسی اور کو نہیں ہوا کہ وہ کہے, یہ امر کسی اور کو نہیں ہوا کہ دو طریقوں سے شان کو ظاہر کیا, دو طریقوں سے. میں دلیل سے بات کر رہا ہوں. سب انبیاء کو معجزات دیے, مگر کثرت معجزات حضور کو دی. انا اعطینا کل کوثر, اتنی کثرت دی کہ کثرتیں بھی ختم ہو گئیں, کثرتوں کی انتہا کر دی, کثرتوں کی انتہا کر دی. ٹھیک ہے. تو شان نبوت میں
کوثر منصب مصطفیٰ ہے، اور کائنات ولایت میں کوثر منصب غوث العظم ہے. وہاں معجزات کی کثرت ہے، یہاں کرامات کی کثرت ہے. اور نبی کی ہر کرامت نبی کا معجزہ ہوتی ہے. ان کی ساری کرامتیں حضور کے معجزے کے چیپٹر میں لکھی جاتی ہیں. آقا کی امت کے سب ولیوں کی کرامتیں حضور علیہ السلام کے باب معجزہ کی فصلیں بنتی ہیں، اسی معجزہ کے باب میں آتی ہیں. نبی کی کرامت ولی کا معجزہ ہوتی ہے. کیوں؟ ولی نبی کی شان ہوتا ہے. اس لیے قاعدہ ہے کہ نبی کی کرامت، ولی کی کرامت اپنے نبی کا معجزہ ہوتی ہے، ایسے ہی جیسے نبی کا معجزہ اپنے رب کی قدرت ہوتی ہے. نبی کا معجزہ رب کی قدرت کا اظہار ہوتا ہے، اور ولی کی کرامت نبی کے معجزے کا اظہار ہوتا ہے. آپ سمجھ گئے نا؟ آقا علیہ السلام کو سب نبیوں میں کثرت معجزات عطا کی، کثرت معجزات عطا کی. اور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سب ولیوں میں کثرت کرامات عطا کی. اور پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو، دوسری بات، آقا علیہ السلام کو کثرت امت عطا کی. حدیث پاک میں ہے سیاستہ میں، آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ جنت میں 120 صفیں ہوں گی کل جنتیوں کی. اب وہ صف 100-200 نمازیوں کی تو نہیں ہوگی نا، کل جنت کی 120 صفیں ہوں گی. 124,000 یا کم و بیش انبیاء ہیں، سب کی امتیں ہیں، اور سب کی امتوں میں سے لوگ جنت میں جائیں گے نا، ہر ایک کو حصہ ملے گا. فرمایا کل انبیاء کی جنتی امتوں کی ٹوٹل صفیں، کل صفیں 120 ہوں گی، ان 120 میں 80 صفیں صرف میری امت کی ہوں گی. 80 صفیں صرف امت محمدی کی ہوں گی، اور باقی 124,000 کی امتوں 40 صفوں میں تقسیم ہوگی. تو گویا کل امتیں 40 صفوں میں، اور حضور کی تنہا ایک امت 40 سے دو گنا 80 صفوں میں. تو میں نے کہا آقا کو کثرت امت عطا کی، اور حضور غوث العظم کو کثرت مریدین عطا کی. اس کائنات میں، دنیا میں جتنے مرید حضور غوث العظم کے ہوئے، خدا کی عزت کی قسم اول سے آخر تک کسی ولی کے نہ ہوئے، نہ کبھی ہوں گے. اور مزہ یہ، جو حضور، جنہوں نے حضور کا کلمہ پڑھا وہ بھی حضور کی امت میں، اور جو حضور سے پہلے ہو گزرے وہ بھی امت میں. جنہوں نے کلمہ پڑھا وہ بھی امت میں، جو کلمہ نہ پڑھ سکے، خواہش مند تھے پر کلمہ نہ پڑھ سکے، لتؤمنن بھی، انبیاء بھی حضور کی امت میں، وہ بھی امت میں. اس طرح جنہوں نے حضور غوث العظم کے دست اقدس پر اور ان کے سلسلے میں بیعت کی وہ بھی ان کے مریدوں میں، جو اس سلسلے میں بیعت نہ کر سکے، جنہوں نے گردن جھکا لی، وہ بھی مریدوں میں. آپ سمجھ گئے؟ جو زبان سے کہہ دے میں غوث پاک کا مرید ہوں، وہ غوث پاک کا مرید ہو گیا. یہ شان ہے. جو زبان سے کہہ دے میں غوث پاک کا مرید ہوں، اسی کی لاج رکھ لیتے ہیں، اسی کی لاج رکھ لیتے ہیں. اور کوئی پکڑنے آئے گا، غوث پاک کا ہاتھ بڑے گاڑی کو، میرا مرید ہے حضور. اس نے تو آپ کے ہاتھ پر بیعت نہیں کی، آپ کے سلسلے میں کسی شیخ سے بیعت نہیں کی. مرید کیسا ہو گیا؟ کہا نادان تمہیں خبر نہیں، بیعت کا موقع نہیں مل سکا، زبان سے تو کہتا تھا غوث پاک کا مرید. اس نے زبان سے اقرار کر لیا مرید ہوں، مرید ہو گیا. جب نکاح ہوتا ہے میاں بیوی کا تو کیا ہوتا ہے؟ زبان سے کہتا ہے، وہ کہتا ہے بیوی بنا لیا، وہ ماں کہتی ہے شوہر کر لیا، کو ہاتھ تھوڑا پکڑ لیتے ہیں، اقرار کر لیتی ہے تیری ہو گئی. ارے تیری ہو گئی تو بیوی بن گئی، اور جس نے کہہ دیا غوث پاک تیری ہو گئی، وہ مرید تو نہیں ہو گیا. بیعت نصیب ہوئی، زیارت نصیب ہوئی، زمانہ نصیب ہوا،
غلامی نصیب ہوئی، بیعت نصیب ہوئی، سلسلہ نصیب ہوا، یہ تو فضیلتیں بڑھتی چلی گئیں، سونے پہ سہاگے ہو گئے، مگر غوث پاک تو آقا کی شان ہے، آقا کی امت میں. سو اس لیے قادری تو غوث پاک کے مرید ہیں ہی. آج یہ خاص بات کہنا چاہتا ہوں، چشتی بھی غوث پاک کے مرید، نقشبندی بھی حضور غوث پاک کے مرید، سہروردی بھی حضور غوث پاک کے مرید، رفائی بھی حضور غوث پاک کے مرید، شاذلی بھی حضور غوث پاک کے مرید، جتنے سلسلے ہوئے زمین پر ہیں سب غوث پاک کے مرید. اب اس نقطے کو سمجھانا ہے، آج اس نقطے کو سمجھانا ہے. آپ نے فرمایا قدمی ہاذہ علی رقبۃ کل ولی اللہ، میرا قدم ہر ولی کی گردن پر ہے. ہند میں خراسان کے پہاڑ میں سلطان الہند حضرت خواجہ اجمیر سیدنا معین الدین چشتی رضی اللہ تعالی عنہ، اجمیری سنجری بیٹھے مراقبے میں ہیں، ریاضت مجاہدہ مراقبہ کر رہے ہیں، بغداد کی سرزمین پر حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آواز بلند ہوتی، قدمی ہاذہ علی رقبۃ کل ولی اللہ، میرا یہ قدم ہر ولی کی گردن پر ہے. کلمہ ہے ہر ولی، یہ نہیں کہا کہ میرا یہ قدم ہر مرید کی گردن پر ہے، یہ میرے سلسلے کی ہر ولی کی گردن پر ہے، نہیں ہر ولی کی گردن پر. قدمی ہاذہ علی رقبۃ کل ولی، اللہ کے ہر ولی کی گردن پہ میرا قدم ہے. تو ہر ولی مرید ہو گیا یا نہیں؟ ہر ولی غوث پاک کا مرید ہوا. اور خدا کی قسم جو غوث پاک کی ارادت میں نہ ہو وہ ولی ہو ہی نہیں سکتا. اور جو حضور غوث اعظم کے زیر قدم ہونے کا انکار کر دے اور مرتبہ ولایت پر ہو، اگلے لمحے ولایت سلب ہو جائے گی. جو غوث پاک کی ارادت میں زیر قدم نہ ہو ولی نہیں ہو سکتا، اور ولی ہو اور زیر قدم ہونے کا انکار کر دے وہ ولی رہ نہیں سکتا، وہ ولی رہ نہیں سکتا. تو آپ نے فرمایا ہر ولی کی گردن پہ میرا قدم ہے. حضور خواجہ اجمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خراسان کے پہاڑوں میں محو مراقبہ ہیں، آپ نے عالم کشف میں دیکھا اور سنا غوث پاک کا فرمان، آپ نے گردن سر جھکا لی اور عرض کیا یا سرکار غوث العظم، آپ کا قدم میری کندھوں پر ہی، گردن پر ہی نہیں، میری آنکھوں اور سر پہ بھی آپ کا قدم. اور آگے صاحب قلائد الجواہر بیان کرتے ہیں، اور شیخ عبد القادر اربلی اور بڑے بڑے اور اکابر صاحب قلائد الجواہر بیان کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ جب یہ اعتراف کر لیا، آپ نے اقرار کر لیا، پھر حضور غوث پاک کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. حضور خواجہ اجمیر، خاص بات بتا رہا ہوں، 57 دن حضور غوث پاک کی بارگاہ میں اکتساب فیض میں رہے، 57 دن، 57 دن حضور غوث پاک کی صحبت اور اکتساب فیض میں رہے. جب فیض پا لیا تو عرض کیا حضور اب عراق مجھے دے دیں، عراق مانگا. فرمایا معین الدین عراق میں، عراق میں شہاب الدین عمر سہروردی کو دے چکا ہوں، سلسلہ سہروردیہ کے امام صاحب عوارف المعارف حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی. آپ نے عرض کیا حضور عراق دے دیں تاکہ ڈیوٹی لگا دیں عراق کی. فرمایا عراق عمر سہروردی کو دے چکا ہوں، تمہیں ہند عطا کرتا ہوں. ہند کے سلطان حضرت خواجہ معین الدین اجمیری ہو گئے. غوث پاک نے فرمایا تمہیں ہند عطا کرتا. تو خواجہ اجمیر کے مرید قیامت تک حضور غوث پاک کے مرید ہیں، اس فیض کی وساطت سے، اس فیض کی وساطت سے. یہ سلسلہ چشتیہ حضور غوث پاک کی فرح ہو گئی، فیضان غوثیت مآب کی برانچ ہو گئی، غوث پاک کی شاخ ہو گئی رضی اللہ تعالی عنہ.
پھر دوسرا بیان ہی کر دیا آپ کو، حضرت شہاب الدین عمر سہروردی، شیخ شہاب الدین سہروردی، سلسلہ سہرورد کے امام، یہ حضرت غوث بہاءالدین زکریہ ملتانی سہروردی ہیں، شیخ سعدی شیرازی سہروردی ہیں، شاہ رکن عالم سہروردی ہیں، یہ غوث بہاءالدین زکریہ ملتانی ان کے شیخ ہیں، حضرت شہاب الدین عمر سہروردی، تو دوسرا سلسلہ سہروردی ہوا۔ وہ فرماتے ہیں، خود حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی فرماتے ہیں کہ میں چھوٹا تھا، 14 سال میری عمر تھی، میں تمام معقول اور منقول کے تمام علوم میں نے پڑھ لیا، علم ظاہری میں جو کچھ تھا وہ میں نے پڑھ لیا، فارغ ہو گیا اور سینہ علم کے سمندر بن گیا۔ تو میرے ان کے شیخ، ان کے پیر و مرشد حضرت ابو النجیب عبد القاہر سہروردی، ان کے چچا بھی ہیں، شیخ شہاب الدین سہروردی کے چچا اور ساتھ ان کے شیخ پیر و مرشد، فرمایا وہ مجھے حضور غوث پاک میں لے گئے، حضور غوث پاک کی بارگاہ میں لے گئے۔ بیت اولیاء جس کی بھی ہوتے، جیسے حضور غریب نواز سلطان الہند خواجہ معین الدین اجمیری، بیت خواجہ عثمان ہارونی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، بیت جہاں بھی ہوتے خیرات غوث پاک کی بارگاہ سے مدد سور لیتے، چونکہ یہ سب پیروں کے پیر ہیں، سب پیروں کے پیر ہیں، سب پیروں کے دستگیر ہیں۔ تو شیخ ان کے حضرت ابو النجیب سہروردی، اور لے گئے اس آقا حضور غوث پاک کی بارگاہ، عرض کیا حضور بیٹا ہے مرید میرا، علوم سارے پڑھ لیے ہیں اس نے معقولہ منقولہ، اب فیض کے لیے آپ کی بارگاہ میں لایا ہوں۔ شیخ شہاب الدین سہروردی فرماتے ہیں آپ نے اپنا دست مبارک میرے سینے پہ پھیرا، سارے علوم جاتے رہے، صفایا ہو گیا، کیا صفایا، جیسے کوئی ڈاکٹر نثار قادری صاحب کی ڈسپنسری میں کوئی گھسے اور راتوں رات سب دوائیوں کا صفایا کر دے، ہاتھ پھیرا اور صفایا کر دیا۔ حضرت شہاب الدین سہروردی کے سینے کو کہتے ہیں سب علوم کا صفایا کر دیا۔ اور اس کے بعد پوچھا بتاؤ شہاب الدین عمر، اس سوال کا جواب دو، اس کا جواب دو، فرمایا بچا ہی کچھ نہیں، جواب کیا دوں، جو پڑھا تھا چلا گیا، اب تو کچھ بھی نہیں یاد، نہ سینے میں نہ دماغ میں۔ آپ مسکرا پڑے، فرمایا پریشان نہ ہو، تختی پہ کچھ نیا لکھنا ہو تو پہلے صاف کیا جاتا ہے، پہلے علم تھا اب معرفت لکھیں گے، کام آگے بڑھ گیا نا، پہلے علم تھا اب معرفت آئے گا۔ اس کے بعد دوبارہ دست اقدس رکھا تو فرمایا سینہ معرفت کے سمندروں سے موجزن کرتا، ایک ہاتھ سے لا الہ مٹا دیا، ایک ہاتھ سے بھر دیا، بس۔ تو پھر سہروردی سلسلے میں غوث بہاءالدین زکریہ سے لے کر قیامت تک جو ہوگا، جس کو حضرت شیخ سہرورد کا فیض ہے وہ دست غوثیت مآب کا فیض ہے، حضور غوث پاک کا فیض ہے، سب ان کے مرید ہو گئے، دو سلسلے ہو گئے جی۔ تو سلسلہ سہروردی ابھی غوث پاک کے درخت کی شاخ ہے، کیا شجر غوثیت کی شاخ ہے۔ تیسرا سلسلہ نقشبندیہ، حضرت خواجہ شاہ بہاءالدین نقشبند، حضرت بہاءالدین شاہ نقشبند رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صاحب قلائد الجواہر نے لکھا اور صاحب بہجت الاسرار نے، یہ ائمہ، امام شتنوفی شافعی، یہ محدث اور بزرگ 703 ہجری میں وفات ہوئی، 7ویں صدی کے بزرگ ہیں، آج سے 600 سال پہلے جنہوں نے یہ لکھی ہیں باتیں، آپ کی اور ہماری بنائی ہوئی نہیں ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک سفر کے دوران گزرے اور بخارا کی طرف، یہ جو سینٹرل ایشیا ازبکستان ملک ہے اس میں شہر بخارا ہے، جہاں حضرت شاہ نقشبند بہاءالدین شاہ نقشبند ہوئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس طرف چہرہ مبارک کیا اور کھڑے ہو کے فرمایا مجھ سے 157 سال بعد اس بخارا شہر میں میرا بیٹا بہاءالدین پیدا ہوگا، فرمایا اس کو اس کے فیض کا حصہ ایڈوانس دیے جا رہا ہوں، اس کے پیدا ہونے سے پہلے، اس کے پیدا ہونے سے پہلے
157 سال بعد آئے گا، اس کو فیض دے کے جا رہا ہوں. حضرت شاہ نقشبند جب آئے 157 سال بعد تو حضور غوث پاک کے فیض سے معمور آئے. تو سلسلہ نقشبندیہ جس میں حضرت شاہ نقشبند کا فیض ہے، وہ بھی حضور غوث پاک کے شجر ولایت کی شاخ ہے، وہاں بھی غوث پاک کا فیض ہے. اس لیے کیوں نہ کہیں پکارو ہر گھڑی یا غوث اعظم، پکارو ہر گھڑی یا غوث اعظم. کون ہے؟ پکارو ہر گھڑی یا غوث اعظم. ہر کوئی پکار رہا ہے، اولیاء پکار رہے ہیں، سلطان ہند پکار رہے ہیں، سلطان بخارا پکار رہے ہیں، سلطان بغداد پکار رہے ہیں، ہر کوئی پکار رہا ہے، پکارو ہر گھڑی یا غوث اعظم. وہ فیض پایا. یہ وجہ ہے کہ حضرت شیخ مجدد الفسانی شیخ احمد سرہندی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں مکتوبات شریف میں، وہ فرماتے ہیں کہ طریق ولایت پر حضور علیہ السلام کی امت میں حضور سیدنا مولا علی المرتضیٰ کو اللہ تعالیٰ نے پوری ولایت کا منبع اور فاتح بنایا. حضور مولا علی المرتضیٰ ولایت کا منبع اور سرچشمہ ہوئے. اور پھر فرماتے ہیں حضرت سیدہ کائنات ولایت کا منبع ہوئی، حسنین کریمین ہوئے، زین العابدین ہوئے، امام محمد الباقر ہوئے، جعفر الصادق ہوئے، امام موسیٰ کاظم ہوئے، امام علی رضا ہوئے. فرماتے ہیں یک ایک بعد دیگرے 11 امام آئے تھے حضور غوث پاک سے پہلے، تو وہ ائمہ اطہار اہل بیت حضور مولا علی المرتضیٰ کی اتباع میں. یہ کون کہہ رہا ہے؟ حضرت مجدد الفسانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مکتوبات شریف میں. تو ان کے ہاں ولایت عظمیٰ کا فیض آتا رہا، اور جب حضور سیدنا غوث العظم کی باری آئی تب سے لے کر آج تک اور امام مہدی کی آمد تک، اب سب ولی غوث پاک کے محتاج ہیں. اب سب کو غوث پاک کا فیض ہے، سب غوث پاک کے فیض سے ہو رہے ہیں. اور حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی فرماتے ہیں، بلکہ ان کے پوتے شاہ اسماعیل دہلوی وہ لکھتے ہیں کہ قیامت تک کوئی ولی ولی نہیں بن سکتا جب تک دفتر رسالت میں اس کی ولایت پر حضور سیدنا غوث العظم اور مولا علی شیر خدا مور نہ لگا دیں. یہ شاہ اسماعیل دہلوی لکھتے ہیں، حضور غوث پاک کی مور کے بغیر کوئی ولی نہیں بن سکتا رضی اللہ تعالی عنہ. اب سب ولیوں کا مرجع غوث پاک ہو گئے رضی اللہ تعالی عنہ. تو میں بات کر رہا تھا حضرت مجدد الفسانی کی، سلسلہ نقشبندیہ کے امام، تو سارا فیض غوث پاک کا آیا. تو تمام سلاسل شجر ولایت غوث العظم کی شاخیں ہیں. آپ تو اتنے ہی سلسلوں سے واقف ہیں، عالم عرب میں دو سلسلے اور بہت مشہور ہیں، باقی پھر سب برانچز ہیں، باقی ذیلی برانچز ہیں. دو بہت بڑے معروف سلسلے چلتے ہیں عالم عرب میں، ایک طریقہ شاذلیہ عرب میں، جدھر جائیں کثرت سے طریقہ شاذلیہ ملتا ہے. مگر آج شاذلیوں کو معلوم نہیں کہ شاذلی بھی غوث پاک کی ولایت کے درخت کی شاخ ہے. ہر شاذلی کو نہیں معلوم، اہل علم کو، اہل تحقیق کو تو معلوم ہوتا ہے. امام ابو الحسن شاذلی جن کا وظیفہ حزب البحر، بڑے بڑے اولیاء عرفا پڑھتے ہیں حزب البحر، امام ابو الحسن شاذلی یہ مغرب میں ہوئے ہیں. مزار مبارک ان کا مصر میں ہے، مزار مبارک ان کا مصر میں ہے، اسکندریہ کے پاس آگے. وہ مرید اور خلیفہ ہیں حضرت ابو مدین غوث المغربی کا، امام ابو الحسن شاذلی حضرت ابو مدین غوث المغربی. مغرب ایک ملک ہے نا، مراکش، یہ کاسا بلانکا، رباط، وہ سارے شہر ہیں، اس ملک کو مغرب کہتے ہیں. اس ملک مغرب کے رہنے والے ہیں، اس لیے نام ہے ابو مدین، درجہ غوث کا تھا، ابو مدین غوث المغربی. امام ابو الحسن شاذلی ان کے مرید ہیں. اب سمجھے، امام ابو الحسن شاذلی ان کے مرید اور خلیفہ ہیں حضرت ابو مدین، شیخ ابو مدین غوث المغربی کے.
اور حضرت شیخ ابو مدین غوث المغربی خلیفہ سرکار غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ. تو شاذلی کیا ہوئے کیا ہوئے؟ کوئی لمبا چوڑا سلسلہ سنایا ہے؟ ایک واسطے سے امام شاذلی غوث پاک کے مرید ہیں، ایک واسطے سے ان کے شیخ ابو مدین غوث المغربی اور ان کے شیخ سرکار غوث العظم رضی اللہ. تو غوث پاک سب شیخوں کے شیخ، اس لیے کہتے ہیں آج آپ سمجھے سب پیران کے پیر، سب پیران دے پیر. ایویں کوئی عقیدت محبت نال نہیں بنایا نعرہ، ایویں نہیں بنایا کہ سب پیران دے پیر. حقیقت یہ ہے کہ کائنات کے کل پیروں کے پیر. اب سب کے پیر تو ثابت کر کے بتا دیے آپ کو، گن گن کے بتا دیے. اور شیخ ابو مدین غوث المغربی حضور غوث پاک کی غلامی میں کہاں آئے؟ حج کے دوران مینا میں، دوران حج مینا کے میدان میں تھے، حضور غوث پاک کی غلامی میں آئے. اور پھر آپ نے اپنے مریدوں کو بھیجا بغداد جاؤ، میرے شیخ کی صحبت میں فیض پاؤ. آپ کے بھیجے ہوئے مرید اس دن بغداد میں موجود تھے جس دن منبر پر سرکار غوث العظم نے فرمایا قدمی ہاذہی علی رقبۃ کل ولی اللہ، میرا یہ قدم ہر ولی کی گردن پر ہے. ادھر مدین، ابو مدین المغربی غوث فاس میں، ملک مغرب کے شہر فاس کے گاؤں میں اپنے منصب پر بیٹھے تھے، ادھر بغداد میں اعلان ہوا، غوث ابو مدین مغربی نے وہی گردن جھکا دی، وہی گردن جھکا دی. کسی نے پوچھا حضور کیا ہوا ہے؟ فرمایا تمہیں خبر نہیں، بغداد میں غوث پاک نے اعلان کیا ہے ہر ولی پر واجب ہے گردن جھکائے، ورنہ ولی نہیں رہے گا، ورنہ ولی نہیں رہے گا. تو اب جو سلسلہ شاذلیہ ہو گیا وہ بھی غوث پاک کے فیض کا ایک طریق ہو گیا. اور شیخ ابو العباس مرسی جن کا مزار سکندریہ مصر میں ہے، ان سے طریقہ مرسیہ ہے سارے مصر میں اور مغرب میں. اب کسی کو خبر نہیں کہاں کس کے مرید ہو، بھی طریقہ مرسیہ میں، ہمارے شیخ کون ہے؟ حضرت فلاں المرسی. تو طریقہ مرسیہ یہ پوتے مرید ہیں شیخ ابو مدین غوث المغربی کے. شیخ ابو العباس المرسی یہ وہ ہیں، وہ کہتے ہیں لو حجبا انی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طرفت عین واللہ ما عددت نفسی من زمرۃ المسلمین، اگر ایک لمحہ چہرہ مصطفیٰ میری آنکھوں سے اوجھل ہو جائے اس لمحے خود کو مسلمان نہیں سمجھتا. ہر وقت چہرہ مصطفیٰ تکنے والے شیخ ابو العباس مرسی، میں ان کے مزار پہ حاضر ہوا، امام شرف الدین بصیری کی بارگاہ میں حاضر ہوا، وہاں گئے تھے وہ مرید امام ابو الحسن شاذلی کے. امام ابو الحسن شاذلی مرید حضرت شیخ ابو مدین مغربی کے، وہ غلام اور فیض یافتہ مرید حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ. تو طریقہ شاذلیہ بھی ہو گیا، مرسیہ بھی ہو گیا، چشتیہ بھی ہو گیا، نقشبندیہ بھی ہو گیا، سہروردی بھی ہو گیا. اب پورے عالم عرب میں باقی ایک طریق رہ گیا، رفائی. کیا یہ بڑے سلاسل بقایا خانوادے اور بھی ہیں، مشیشیہ بقائیہ، وہ گننے لگوں تو 200 اور جزوی طریقے خانوادے اور بھی ہیں، حد ہی کوئی نہیں، مگر بڑے بڑے گن دیے. کیا بڑے گن دیے؟ تو پھر طریقہ رفائیہ، کتب و لکتاب حضرت سید احمد الرفائی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کتبوں کے کتب سید احمد الرفائی، صاحب بہجت الادرار، بہجت الابرار، امام شتروفی شافعی روایت کرتے ہیں، بہت سارے بزرگوں نے، علماء نے، محدثین نے، اولیاء نے روایت کیا. فرمایا ہم سفر پہ تھے آپ کے ساتھ مصر میں، سفر پہ تھے، اچانک ایک مقام آیا، ایک منزل آئی، اس منزل پہ بیٹھے تھے خیمے میں، یک رخ حضرت سیدنا سید شیخ احمد الرفائی، آپ جھک گئے، گردن زمین تک جھکا لی اور کہا بل علی راسی وعینی، میری آنکھوں اور سر پر بھی ہے. سب پوچھنے لگے حضور یہ ماجرا کیا ہوا ہے؟ فرمایا تمہیں کیا خبر، آج بغداد کے منبر پر غوث العظم نے یہ حکم دیا ہے ہر ولی کی گردن پہ میرا قدم ہے، گردن جھکائی ہے تاکہ ولی رہ جائیں، تاکہ ولی رہ جائیں. ولایت غوث پاک کے قدموں کی محتاج ہے رضی اللہ تعالی عنہ.
تو سلسلہ رفاعیہ شجر ولایت غوثیہ کی شاخ. میں مغرب گیا پیرس سے فلائٹ پر, میں گیا مراکش, تو کچھ نوجوان عرب مجھے پیرس میں ملنے آئے بڑی محبت عقیدت سے. انہوں نے کہا ہمارے شیخ آپ کو جب آپ اتریں گے مراکش شہر میں تو ایئرپورٹ پہ ہمارے شیخ اور خلفاء آپ کو ریسیو کریں گے. ٹھیک ہے, ریسیو ہو گئے. رات انہوں نے محفل کی ہمارے لیے, میرے لیے اور علماء ساتھی بھی ساتھ تھے, محفل ہوئی. تو میں نے پوچھا آپ کا طریقہ, انہوں نے کہا طریقہ مشیشیہ. طریقہ مشیشیہ. میں نے کہا بانی کون؟ حضرت شیخ عبدالسلام بن مشیش. حضرت شیخ عبدالسلام بن مشیش عالم مغرب کا بہت بڑا معروف طریقہ ہے, اور وہاں سے فرانس اور یورپ میں بھی یہ چلتا ہے. بس ان سے میں نے بات سن لی. اس کے بعد میں نے مغرب کے اولیاء کرام کے اوپر کتابیں خریدی, حضور غوث پاک کی اور کئی کتابیں. اس میں پڑھا کہ حضور غوث پاک کی شاخیں فیض کی مغرب میں کیا ہیں. ان میں پڑھا کہ حضرت عبدالسلام بن مشیش بھی غوث پاک کے مریدوں میں ہیں, پوتے مرید ہیں. کیا جدھر دیکھو غوث پاک کا فیض ہے, مرتبہ نبوت میں جدھر دیکھو رحمت للعالمین کا فیض ہے, رحمت للعالمین کا فیض ہے. میں ایک بات کہنے لگا ہوں, کسی کی طبیعت کو پسند آ جائے قبول کر لے, ذمہ دار اور سند میں خود ہوں, اسے کوئی پرابلم نہیں ہے. کوئی اعتراض کرے میری طرف ریفر کر دو, انہیں کہا جی انہی سے پوچھے جنہوں نے کہا ہے, میں ذمہ دار ہوں. اور پسند نہ آئے تو کوئی بات نہیں, چھوڑ جائیں, کرکر نہ کریں. کرکر مرتبہ نبوت ہو تو ہر طرف فیض رحمت للعالمین کا, اور مرتبہ ولایت ہو تو خدا کی قسم ہر طرف فیض غوث العالمین کا. غوث لوگ تو صرف غوث الثقلین کہتے ہیں, وہ صرف دو جہانوں کے نہیں, وہ غوث العالمین سب جہانوں کے غوث ہیں, جن و انس کے غوث ہیں, سب ولیوں کے غوث ہیں, سب جہانوں کے غوث ہیں. تو فیض غوث العالمین کا جو ہے وہ پرتو ہے فیض رحمت للعالمین کا, اس کا پرتو ہے. حضور کی سب سے بڑی شان جو ہوئی تو سب عالمین میں نہیں ہوگی, سب عالمین میں ہوگی. حضور کی شان جو ہوگی, بات ان کی نہیں, بات حضور کی شان کی ہے, تو کیوں نہیں ہوگی سب عالمین میں؟ سب عالمین میں ہوگی, سب زمان و مکان میں ہوگی. لہذا پورے اطراف و اکناف عالم میں جدھر فیض پہنچا ہے ولایت کا, اس کو تاریخ کو اوپر لے کے جائیں تو اس کی جڑ, اس کی روٹ غوث پاک کی بارگاہ, وہیں سے شروع ہوتا ہے, جدھر تحقیق کرے وہیں جا کے ختم ہوتا ہے. یہ میں مراکش سے کتاب خرید کے لایا تھا. آپ کو پتہ ہے پانچ بر اعظم ہیں جہاں بڑی آبادی ہے, امریکہ, آسٹریلیا اور یورپ میں تو اسلامی ملک قائم نہیں ہوئے, ان میں تو اسلامی ملک سوائے یورپ کے اندلس اسپین کا زمانہ تھا وہاں قائم ہوئے, اور باقی کچھ پھر آج کل کے یورپ میں ہیں جو اب نکل گئے. وہ سینٹرل ایشیا تھا اور ویسٹرن آگے بن جاتا ہے, ایسٹرن یورپ آ جاتا ہے, کچھ حصے تھے یورپ کے. تو اسلامی مملکتیں قائم ہوئیں ایشیا میں, افریقہ میں, اور بعض جز جو ہیں وہ یورپ کے. تو سمجھو آدھی دنیا بر اعظموں کو تقسیم کریں, ان میں اسلامی سلطنتیں قائم ہوئیں, اڑھائی بر اعظم, اور باقی اڑھائی بر اعظموں میں اس میں مسلمان جا کے آباد ہوئے. جیسے اب امریکہ ہے, پورا یورپ ہے, آسٹریلیا ہے, ہر طرف آباد ہوئے. جہاں جہاں آقا نے فرمایا تھا جہاں جہاں سورج نکلتا غروب ہوتا ہے وہاں وہاں میری امت پہنچے گی, تو پورے عالم میں آقا کی امت ہے. مگر اسلامی سلطنتیں اڑھائی بر اعظموں میں قائم ہوئیں, اور اڑھائی میں مسلمان جا کر آباد ہوئے. وہ اڑھائی بر اعظموں میں جہاں سلطنتیں قائم ہوئیں انکلوڈنگ یورپ, اس میں اسپین کو لے رہا ہوں, کوئی سلسلہ نہیں پہنچا جب تک اسپین مسلمانوں کے پاس تھا. اور فال آف کارڈوبا ہوا, کرتبہ کا فال ہوا, غرناطا کا فال ہوا, کوئی سلسلہ نہیں پہنچا. کرتبہ غرناطا مرکز تھا فیض قادریت کا. غرناطا کرتبہ حضور غوث پاک کے قادری مرکز تھے. اور جب فال ہو گیا اور اسپین واپس کرسچن ورلڈ میں چلا گیا, تو پھر وہاں سے قادریت کا ہی مرکز پورے عالم کی, مغرب کی دنیا کو فیض ولایت پہنچتا تھا, وہ شفٹ ہو گیا فاس میں. تو مغربی دنیا کو فاس کے ہیڈ کوارٹر سے فیض جاتا تھا, قادری مرکز فاس آ گئے.
قادری مرکز فاس آ گئے، البانیہ قادری مراکز، یمن میں قادری مراکز، مکہ معظمہ میں قادری خانقاہیں تھیں، مکہ معظمہ میں قادری خانقاہیں تھیں، لبنان میں قادری خانقاہیں، بالا بکہ میں قادری خانقاہیں، دمشق اور شام میں قادری خانقاہیں، فلسطین میں قادری خانقاہیں. تاریخ بتاتی ہے ایک وقت تھا القدس، اس کو مدینہ الگیلان کہتے تھے، بیت المقدس کا شہر. 40 سے زیادہ مرکز حضور غوث پاک کے قادری مرکز تھے، اس کو شہر غوث پاک کہتے تھے. اور باقی نقشبندی مرکز ہند ہو یا سینٹرل ایشین سٹیٹس ہو ساری، وہ بھی غوث پاک کا فیض، شاہ نقشبند کا غوث پاک کا فیض، سوروردی جگہیں بھی غوث پاک کا فیض، گویا کل عالم میں حضور غوث العظم کا فیض رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو پھر کیوں نہ کہیں کہ غوث پاک مرتبہ ولایت میں حضور کی سب سے بڑی شان. اللہ نے حبیب کو رحمت للعالمین بنایا، اور رحمت للعالمین نے اس بیٹے کو کائنات ولایت میں غوث العالمین بنایا. اب حضور غوث پاک کی مہر سے، بلکہ بعض اولیاء اللہ نے تو یہاں تک لکھا ہے، بعض اولیاء اللہ نے یہاں تک لکھا ہے، جب کسی کے لیے ولایت کا فیصلہ ہونے لگتا ہے کہ اسے مرتبہ ولایت پہ فائز کریں، سب سے پہلے اس کی فائل، آخری بات کہہ رہا ہوں ختم، بارگاہ مصطفیٰ میں پیش کی جاتی ہے، بارگاہ مصطفیٰ میں، آقا کی بارگاہ میں پیش ہوتی ہے. حضور اس کی پروفائل، سی وی، کریڈینشلز، سی وی نہیں بناتے آپ، کہاں پیدا ہوا، کتنا پڑھا، کیا ہوا، کس کا بیعت، ساری اس کا سی وی آقا کی بارگاہ میں پیش ہوتا ہے. آپ دیکھ کر سائن نہیں کرتے، سائن نہیں فرماتے، اس کی سی وی فائل دیکھ کر بھیجتے، میرے بیٹے عبد القادر کے پاس لے جاؤ. حضور غوث پاک کی بارگاہ میں آتی ہے، وہ اس کا سی وی چیک کرتے ہیں اور فرماتے ہیں جس منزل پہ چاہے گا فائز کر دے گا، جس کے لیے مناسب سمجھے گا آرڈر کر دے گا میرا بیٹا. حضور غوث پاک فائل دیکھتے ہیں، جس منزل پہ جس کے اہل سمجھے اس کے لیے آرڈر کر کے سائن کر دیتے ہیں. حضور غوث پاک کے دستخطوں سے ولی اپوائنٹ ہوتا ہے، اور توثیق کے لیے پھر فائل واپس بارگاہ مصطفیٰ میں جاتی ہے. حضور غوث پاک کے دستخطوں کو دیکھ کر آقا دو جہاں کے دستخط ثبت ہوتے ہیں، توثیق ہوتی، پھر ولی ولی بنتا ہے. کوئی ولی غوث پاک کے وسیلے اور واسطے اور غلامی کے بغیر بنے گا کہاں، اور جو بن گیا پھر غوث پاک کے بغیر بچے گا کہاں. اور میں نے کہا کہ جس طرح کائنات نبوت میں المثل الاعلی حضور کی ذات ہے، بڑی شان، المثل الاعلی اللہ کی سب سے بڑی شان، اس طرح کائنات ولایت میں حضور کی المثل الاعلی، المثل الاعلی حضور غوث العظم کی ذات ہے، حضور کی امت میں ولایت کی دنیا میں حضور کی سب سے بڑی شان غوث پاک ہے. اور بات ختم کرنے سے پہلے آخری بات سن لو، میں کوئی دعویٰ تو نہیں کر سکتا، ایک ادنا سا آدمی ہوں، ناکارا آدمی ہوں، مگر اپنے وجدان اور عرفان اور مشاہدے سے اللہ کی عزت کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، کائنات نبوت میں اللہ کی مثل اعلیٰ مصطفیٰ کی ذات، کائنات ولایت میں حضور کی مثل اعلیٰ حضور غوث پاک کی شان، اور اس دور میں طویل اس پورے کے پورے زمانے میں پورے عالم کے اندر غوث پاک کی مسئلے آنا قوۃ الاولیاء طاہر علاء الدین کی ذات ہے. دیکھو میں بہت دو پہلے گزر گئے، ہم دیکھ نہیں سکے، ان کی بات نہیں کرتا، جتنا دیکھا گنبد خضرا کی قسم ہے، جتنا دیکھا قدوۃ الاولیاء طاہر علاء الدین جیسا کوئی نہیں دیکھا، میں ایمان کے ساتھ کہہ رہا ہوں، اس لیے نہیں کہ میں ان کا مرید ہوں، ان کا غلام ہوں، ان کے در کا منگتا ہوں، ان کی خیرات پہ پلنے والا ہوں، اس وجہ سے نہیں، میں کبھی خوشامد نہیں کرتا، جھوٹی بات نہیں کہتا، حق نہ سمجھوں تو زبان پر نہیں لاتا، حق کہہ رہا ہوں،
قدوت الاولیاء حضور طاہر علاء الدین جیسا جتنا کچھ دنیا میں دیکھا نہیں دیکھا، نہ ظاہر میں نہ باطن میں، نہ حسن میں نہ جمال میں، نہ ولایت میں نہ کمال میں، نہ تقویٰ میں نہ طہارت میں، نہ اتباع سنت میں نہ پاکیزگی سیرت میں، ان کو جب دیکھتے حضور غوث پاک کی المثل الاعلیٰ دکھائی دیتے، المثل الاعلیٰ چلتے پھرتے حضور غوث پاک کی مثل اعلیٰ، حضور غوث پاک کی شان دکھائی دیتے تھے، الولد سر لابی غوث پاک کی شان دکھائی دیتے تھے، چلتے پھرتے ان کی غیرت دیکھ کر غوث پاک کی غیرت یاد آتی، ان کی عزت نفس دیکھ کر غوث پاک کی عزت نفس یاد آتی، وہ کسی دنیا میں کسی در کے سائل نہ تھے، ہر کوئی ان کا سائل تھا، کئی زندگی میں ہاتھ نہیں پھیلایا، ہر کوئی ان کے آگے ہاتھ پھیلاتا، ایوب خان سے لے کر جنرل ضیاء الحق تک ہر کوئی ان کے در پہ آتا تھا، سائل بن کے منگتا بن کے آتا تھا، ان کے در پہ ہر کوئی سائل بن کے آتا تھا، منگتے بن کے آتے تھے، اور ہم نے اپنی آنکھوں سے ساتھ گئے چل کر ان کی منتوں پر منگتوں کو وہاں جا کر حکمران بنتے دیکھا، اس در پہ غوث پاک کی المثل الاعلیٰ تھے، دسترخوان حضور غوث پاک کے دسترخوان کا آئینہ دار، علم غوث پاک کے علم کا آئینہ دار، معرفت غوث پاک کی معرفت کی آئینہ دار، آپ مجھ سے پیار کریں، میرے ٹوٹے پھوٹے علم کو جو چاہیں بناتے پھریں، جو چاہیں بناتے پھریں، آپ کی محبت ہے، آپ کی عقیدت ہے، بڑھا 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 کے جو کو چاہیں بنا لیں، جو کو چاہیں کہہ لیں، آپ کی محبت ہے، مگر اللہ کی عزت کی قسم ساری زندگی میں اپنے شیخ قدوت الاولیاء حضور سیدنا طاہر علاء الدین گیلانی بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں بیٹھا، جس موضوع پر سنا ان کو پہاڑ پایا، خود کو ذرہ پایا، ان کو سمندر پایا، خود کو قطرہ پایا، اب یہ موضوع الگ ہے، کیا بتاؤں بیٹھ کر، وہ میں نے ایک دن عرض کیا حضور سے کہ حضور کبھی اپنے شیخ حضور محمود اسام الدین جیلانی نقیب الاشراف کی کوئی باتیں سنائیں، اور ان کے شیخ دادا شیخ حضور قطب الوارث واسلین امام المحدثین سیدنا شیخ عبد الرحمن النقیب کی باتیں سنائیں، فرمایا بیٹا باپ کے بارے میں کیا بتائے گا، اتنے بے نیاز، یہاں پکڑ لے کسی پیر کو خلیفے کو، باتیں سناتے سناتے کرامتے کرتے کرتے 10 سال نہیں تھکتا، میں نے ساری زندگی ان کی کبھی اپنے والد اپنے دادا کی تعریفیں کرتے قصیدے پڑھتے نہیں دیکھا، ہائے ہائے، ارے اتنی عظیم ہستی کوئی تصور کر سکتا ہے، اس کردار کی تو گرج کو بھی کوئی نہیں پہنچ سکتا، بڑی بڑی مسندوں پہ بیٹھ کر شرماتے تھے، اپنا باپ کا بابا کا کیا بتائے گا، ہم اپنے بابا کے لیے کیا بولے گا، بس ایسی بات کرتا، بس غوث پاک کا خزانہ تھا، بس غوث پاک کا فیض، بس وہ جب بولتے تھے اپنی 16 پشتوں میں کسی کی بات نہ کرتے، وہ 16 پشت تھے حضور غوث پاک کی، 15 واسطوں میں کسی کی بات نہ کرتے، جب بولتے یا غوث پاک کی بات کرتے یا محمد مصطفیٰ کی بات کرتے صلی اللہ علیہ وسلم، کسی سلطان کے در پہ نہیں جانا، کہیں سائل نہیں ہے، کہیں منگتا نہیں، کوئٹہ میں جب شروع شروع خدا داد روڈ پہ حضور آ کے آباد ہوئے تو ایوب خان کا دور تھا، ایوب خان نے وہاں کے ایک افسر کو کسی بڑے نمائندے کو بھیجا، عرض کیا حضور آپ تشریف لائے ہیں، ہمارے مہمان ہیں پاکستان میں، جو حکم کریں آپ کے لیے حاضر ہیں، جو حکم کریں آپ کے لیے حاضر ہے، فرمائیں، حضور نے ان کو جواب دیا قدوت الاولیاء نے، فرمایا اللہ کا ہم فقیر ہے، اس کا خیرات بہت ہے، جب وہ ختم ہو جائے گا تو آپ سے مانگ لے گا، جب اللہ کا خیرات ختم ہو جائے گا تو آپ سے مانگ لے گا، یہ نمونہ تھے وہ اولیاء کاملین کے اور سلف صالحین کے، اور میں یہ سمجھتا ہوں اور میرا ایمان ہے، میں نے دیکھا ہے، آپ کو بتا رہا ہوں، یقین کر لو، وہ صاحب تکوین تھے،
مقام تکوین تھے. ولایت میں ایک مقام آتا ہے کن فیکون, اگر کوئی کہہ دے کہ ہو جا پھر وہ ہو جاتا ہے, اگر زبان سے ایسا فرما دیتے ہو جا وہ ہو جاتا ہے. وہ صاحب تکوین تھے. وہ کیا تھے, کیا تھے؟ ایک ناکارہ مرید اپنے بابا کا شیخ کا کیا بتائے گا, وہ کیا بتائے گا؟ تو اس لیے میں نے بات ختم کر دی ہے کہہ کر کہ حضور غوث پاک کے مسئلے اعلیٰ تھے, حضور غوث پاک کی شان تھے ان کے طریقت میں. اللہ تبارک و تعالی ان کے دامن سے وابستگی, ان کے در کی نوکری, حضور قدوت اور اولیاء کی چاکری اور ان کی خیرات پہ پلتے رہنے کی توفیق عطا کرے, اور انہیں ہم سے خوش رکھے, حضور کو خوش رکھے, اور ان کے صدقے غوث پاک خوش رہیں, اور ان کے صدقے اللہ کے حبیب حبیب کبریا خوش رہیں, ان کے صدقے خدا خوش رہے. وما علینا الا البلاغ.